नस्ताइन, अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन का पर जो लाहौर हाई कोर्ट ने गुज़िश्ता रात फैसला दिया, वो धांधली के मंसूबों पर ओस पड़ गई। दूसरा, इमरान खान इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार, वो किस तरह, उस पर भी बात करेंगे। और तीसरा, गुलकार मलकू गिरफ्तार, कैदी नंबर 804 गाना क्यों गाया। सबसे पहले बात करते हैं इलेक्शन कमीशन की। इलेक्शन कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान की ट्रेनिंग रोक दी है। ये आप अंदाज़ा कर लें कि ब्यूरोक्रेसी से कैसे काम लिया जाना था। गुज़िश्ता रात लाहौर हाई कोर्ट ने ब्यूरोक्रेट्स के रिटर्निंग अफसरान समेत दीगर इंतखाबी अमले की बतौर तैनाती के इलेक्शन कमीशन के फैसले को मुअत्तल कर दिया था, इसलिए इसको रोक दिया गया है। और ये मुझे जो लग रहा है, इस टाइम जो सूरत हाल बनती चली जा रही है, अगर अमेरिका बहादुर ने या इंटरनेशनल कुव्वतों ने ग्रीन सिग्नल दे दिया कि इलेक्शन देर से करवाए जाए, तो ये उसकी तरफ जाएगा मामला, क्योंकि फील्डिंग सेट होती हुई नज़र नहीं आ रही। क्योंकि ये ब्यूरोक्रेसी से ही ये काम लिया जाना था, क्योंकि अच्छे तरीके से मैनेज किया जा सकता है इनको। उसकी वजह ये है कि सब इस टाइम जो ऊपर बैठे लोग हैं वो किनके लगाए गए हैं, ये सबको मालूम है, ये किस चीज़ की कड़ी है। इसलिए ये चीज़ें अब क्लियर होती चली जा रही हैं। या तो ये आपको ये 4-5 रोज़ हैं, बल्कि इसी वीक में आपको पता चल जाएगा कि ये ऊँट किस पर बैठता है। आलमी कुव्वतें नहीं चाहती इमरान खान हो, उसकी वजह मैं एंड पे चल के आपको बताऊंगा क्यों नहीं चाहती, जिसका निगरान वज़ीर आज़म साहब ने कोई इशारा भी दिया है। कड़ियाँ मिलाएं तो फिर आपको समझ आ जाएगी। और दूसरी जानिब आप देखें कि लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की तोशाखाना में नाअहली के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की है। कल समाअत है ये। तो ये इमरान खान के हक में अगर फैसला आता है तो इमरान खान जेल में बैठे इलेक्शन भी लड़ेंगे, क्योंकि ये एक केस है जिस पर इन्होंने जो मामला करना है कि वो नाअहली जो हुई है जिसको सज़ा को मुअत्तल किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, तो ये अब नज़र आ रहा है कि मामला जो है, अगर इमरान खान को इधर से रिलीफ मिलता है तो फिर भी ये चांस बनता नज़र आ रहा है कि ये इमरान खान ये इलेक्शन आगे ले जाएंगे, क्योंकि इमरान खान को इलेक्शन से बाहर रखने की मुकम्मल ख्वाहिश है, लाडले की ख्वाहिश है, लंदन प्लान का हिस्सा है। इसलिए पूरी कोशिश की जाएगी कि इमरान खान को बाहर रखा जाए। लेकिन जो मेरे रब को मंजूर है वो तो ये नहीं टाल सकते ना। तो आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें, जितने मर्जी प्लान मरतब कर लें, आखिर में होना तो वही होता है जो अल्लाह ताला को मंजूर होता है। और याद रखें कि कप्तान डट चुका है, डटा बैठा है, और टीम भी डटी है और कौम भी डटी है। तो याद रखें, जब इंसान कोशिश करता है, इंसान के ज़िम्मे भी कोशिश ही है, नतीजा अल्लाह ताला की ज़ात ने देना होता है। और अल्लाह ताला की ज़ात किसी की मेहनत रायगा नहीं कर जाती अल्लाह के यहाँ। और याद रखें, आप खामोश मुजस्मा बन जाएंगे तब भी लोग आपको जो है वो नहीं छोड़ते, ये एक हकीकत है। आप एक घरों की मिसाल ले लें, चाहे इदारों की मिसाल ले लें, जब तक आप अपने हक के लिए आवाज़ नहीं उठाएंगे, किसी को बावर नहीं कराएंगे, वो आपको दबाते चले जाएंगे। ये एक असूल है दुनिया का। दुनिया में वही लोग आगे बढ़ते हैं जिनको ये अंदाज़ा होता है कि हमने कोशिश करनी है और हमने अपना रास्ता बनाना है। जैसे पानी को आप बंद बांध कर रोक दें, लेकिन पानी अपना रास्ता ज़रूर बनाता है। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने इंसान के ज़िम्मे कोशिश रखी है। आप देखें कि ये लोग जब कोशिश कर रहे हैं, अब आपके सामने मिसाल है पाकिस्तान में इस टाइम इमरान खान की। 50 साल पहले भी इमरान खान को लोग हीरो मानते थे। ये यकीन जाने उनकी कोशिशों और उनकी अल्लाह की मदद सबसे पहले, और उसके बाद इंसान की कोशिश वो लाजमी मैटर करती है। और आप देख लें, 50 साल पहले भी कौम उनको हीरो मानती थी, अब भी कौम उनको हीरो मानती है। और आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला, हम हो ना हो, लेकिन ये कौम उनको हीरो के तौर पर जानेगी। ये चाहे जितना मर्जी विलन बनाकर पेश करने की कोशिश करें, ये गटर लीग और ये दूसरी जो जमातें हैं, क्योंकि इनके अपने पल्ले कुछ नहीं है। इमरान खान ने कुछ ऐसा नहीं किया कि बाहर से जायदादें निकल आई हों, उन्होंने 3 साल इक़्तिदार में रहकर बाहर बड़े महलात बना लिए हों। ये वो शख्सियत है जो बरतानिया में जाए तो शाही महल में शाही प्रोटोकॉल मिलता है क्रिकेट के ज़माने में, और आज भी मगरबी दुनिया में जाएं
تو سڑکیں بلاک ہو جاتی ہیں کہ عمران خان آیا ہے. تو یاد رکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے، یہ کوئی انسان کسی کو نہیں دے سکتا. اسی طرح جو آج پاکستانی عوام کے دل میں جو محبت ہے عمران خان کے لیے، جو لگاؤ ہے، جو جنون ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ عوام کی بات کرتے ہیں اور وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں. اور جب بندہ اپنی ثابت قدمی پر ڈٹ کر کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد کسی نہ کسی طریقے سے آتی ہے. جیسے کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اور اگلا توشہ خانہ میں جو نااہلی کے حوالے سے چل رہی ہے، تو وہ بھی اگر فیصلہ آتا ہے تو پھر تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے، بلکہ لینے کے دینے پڑ چکے ہیں مجھے لگ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ معاملات، یا اگر الیکشن تو ویسے بھی عمران خان نہ بھی لڑیں، جیل میں بھی رہے، تو تحریک انصاف سویپ کر رہی ہے، تو دونوں صورتوں میں ان کو اب شکست ان کا مقدر بن چکی ہے. فرق یہ ہے کہ یہ تعین ہونا ہے کہ کتنا وقت درکار ہے. اس میں اللہ کے ہاں دیر ہے اندیر نہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اور دوسری میں آپ کو بات بتاؤں کہ ملکو جو ہے، گلوکار ملکو، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. قیدی نمبر 804 گانا کیوں گایا؟ تو یہ تو انتہائی افسوسناک بات ہے کہ آزادی اظہار رائے بالکل قدغن. کہاں ہے مغرب، کہاں ہے امریکہ؟ یاد رکھیں، امریکہ اس وقت خاموش ہوتا ہے جب اس کے مفادات کا تحفظ کیا جا رہا ہو، جب اس کا لالچ ہو، ورنہ یہی مغرب اور یہی مغربی قوتیں جو طاقتیں ہیں، حکومتیں ہیں، اور یہی جو امریکہ ہے، یہی یہ برطانیہ ہے، یہ سارے لوگ گدوں کی طرح چمٹ پڑتے ہیں. انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو گئی، فلاں ہو گیا، ڈینگ ہو گیا. لیکن دیکھ لیں آپ 2 سال سے کیا ہو رہا ہے پاکستان میں. جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا قانون چل رہا ہے. جو جی چاہے، مردہ کو انصاف مل رہا ہے، زندہ کو پوچھا نہیں جا رہا. اس سے زیادہ بدقسمتی ہماری اور کیا ہوگی؟ اور کوئی شخص، ہر شخص صرف یہ دیکھ رہا ہے کہ میں نے اپنی انا کو تسکین کیسے دینی ہے. یہ نہیں سوچا جا رہا کہ پاکستان کا کتنا نقصان ہو چکا ہے، پاکستانی عوام کا کتنا نقصان ہو چکا ہے. اس پر کوئی بھی سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور مورخ لکھ رہا ہے، تاریخ لکھی جا رہی ہے. یہ تاریخ کے ایسے کوڑے دان میں ہوں گے کہ ان کا کوئی نام لیوا نہیں ہوگا، بلکہ ان کی آنے والی جو اولادیں ہیں، نسلیں ہیں، وہ بھی منہ چھپاتی پھریں گی. جو حالات یہ کر رہے ہیں، جس طرح کا یہ پاکستان کے ساتھ اور پاکستانی عوام کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں. اور یہ جو آزادی، جیسے ملکو کو گرفتار کیا گیا کہ آپ نے یہ گانا کیوں گایا، اب کل کو آپ کہیں گے آپ نے ووٹ فلانے کو کیوں ڈالا. تو یہ تو اب ایک ایسی روایت پڑ گئی ہے پاکستان میں بدقسمتی سے کہ کسی پر ہم کیا بات کریں. کسی ملک میں ظلم ہو رہا ہے، اس پر کیا بات کریں. یہاں پر قانون نہیں ہے، کاغذی کاروائی رہ گئی ہے، کاغذوں میں قانون رہ گیا ہے، عمل درآمد کوئی نہیں ہے. سارے معاملات آپ کے سامنے ہیں، بڑی سے بڑی عدالت سے لے کر چھوٹی سے چھوٹی عدالت تک. ہر بندہ جو ہے، جو بیٹھا ہے سیٹ پر، وہ سمجھتا ہے میں ہی خدا ہوں. تو لیکن یاد رکھیں، اس سے پہلے بھی کئی لوگ آئے جن کو اپنا خدا ہونے کا اتنا ہی یقین تھا، لیکن آج وہ کوئی نہیں ہے. آج تاریخ کے کوڑے دان میں ہیں. یہ چیزیں ہمیں سوچنی ہوگی. اور آخر میں آپ کو بتا دوں کہ اسرائیل کے حوالے سے نگران وزیر اعظم صاحب نے ایک بات کی وسیم بادامی صاحب کے پروگرام میں کہ اسرائیل کے بیانیے پر پابندی نہیں ہے، قائد اعظم کی پوزیشن تبدیل کرنا کوئی کفر نہیں ہے. تو یہ بات انتہائی اہم ہے. اب آپ کڑیاں ملا کر دیکھ لیں. میں نے اس سے پہلے بات آپ سے کی تھی کہ امریکہ، مغرب کیوں خاموش ہے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر بھی، ورنہ یہ بھارت وویلا کیوں نہیں کر رہا انسانی حقوق کی پاکستان میں خلاف ورزیوں کی. بھارت تو ایک چیز ہوتی ہے، وہ تو اٹھا کر میڈیا ان کا پراپیگنڈا کرتا ہے. لیکن یہ سب چیزوں پر خاموشی کیوں ہے؟ کیونکہ مغربی مفادات، اسرائیلی مفادات کا تحفظ نظر آ رہا ہے. اور عمران خان ایک ایسی آواز ہے، یہ میں بہت مرتبہ کہہ چکا ہوں، جو مغربی عوام میں بہت اثر رکھتی ہے. اسی لیے عمران خان کو اندر رکھنا یا ان کو راستے سے ہٹانا، یہ عالمی قوتوں کا پلان ہے، جس کے ایجنڈے کے تحت گریٹر اسرائیل پر بھی میں ایک ویلاگ کر چکا ہوں. گریٹر اسرائیل جب تک اس کی کوئی پایا تکمیل تک یہ معاملات بنتے نظر نہیں آتے، اس وقت تک عمران خان کو اندر رکھا جائے. بات یہ نہیں ہے کہ عمران خان کوئی طاقت کے بل بوتے پر اس کو روکیں گے، لیکن عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے ایک خوبی عطا کی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے کہ وہ جب بات کرتے ہیں
تو مغرب میں ان کی آواز جس طرح گونجتی ہے، جس طرح سنی جاتی ہے، جس طرح عوام ان کی ریئیکٹ کرتی ہے، تو ان کی جان جاتی ہے مغربی طاقتوں کی، کہ ان کی عوام جب سڑکوں پر آتی ہے تو پھر ان کی پتلونیں گیلی ہو جاتی ہیں مغربی طاقتوں کی۔ اس لیے مغربی طاقتیں نہیں چاہتی کہ عمران خان باہر آئیں، لیکن یاد رکھیں ایک پلان انسان بناتا ہے، ایک پلان میرا اللہ بناتا ہے، اور ہوتا وہی ہے جو میرا رب چاہتا ہے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔